बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 24 अक्टूबर है, जुमे का दिन है और इस वक्त बहुत तेजी के साथ मंजरनामा बदल रहा है। जिस तरह से फलस्तीन को लेकर एक आज़ादी के हवाले से वहां पर पीस प्लान को लेकर परसू किया गया और बाकायदा अमेरिका की जानिब से एक पीस प्लान पेश किया गया, जंग बंदी की गई, लेकिन जंग बंदी की खिलाफ वर्जियां हुई और हमने देखा कि किस तरह से मुसलमान ममालिक की जानिब से बड़ी जबरदस्त किस्म की हिकमत अमली भी इख्तियार की गई और एक प्रेशर जो है वो बिल्ड किया गया। लेकिन साथ ही साथ कुछ जो यूं कह लें कि एक गद्दार ममालिक जो हैं उनकी जानिब से वो अपना रंग भी दिखाया गया। लेकिन अभी जो तुर्की है, तुर्की की जानिब से साइलेंटली एक ऐसा जबरदस्त किस्म का खेल खेला गया है जिसने इस वक्त जो इजराइल है वहां पर सफे मातम बिछा के रख दिया है। तुर्की की जानिब से 100 साल के बाद वापसी होती हुई दिखाई दे रही है और फिर फलस्तीन के अंदर फौजें दाखिल होने के हवाले से खबरें जो है वो सामने आ रही हैं और बाकायदा तौर पर जो इजरायली गवर्नमेंट है, जो इनकी ऑपोजिशन है, वो इसके ऊपर वावेला करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से जो टर्की है, टर्की क्योंकि 600 साल तक उसने फलस्तीन के ऊपर अपना तसल्लुत जमाए रखा और उसकी हुकूमत रही और फिर तकरीबन 106 साल पहले जब बालफोर डिक्लेरेशन हुआ था तो उस वक्त टर्की जो है उसकी हुकूमत गिरा दी गई थी और फिर 1948 के अंदर बरतानिया की जानिब से जो इसराइल है उसको बाकायदा तौर पर एक सल्तनत, एक हुकूमत के तौर पर उसको तश्कील दिया गया, उनको एक आजाद कंट्री जो है वो डिक्लेयर किया गया था। उसके बाद कतई तौर पर इजराइल की कोशिशें रहीं, आलमी कुव्वतों की कोशिशें रहीं कि जो टर्की है वो दोबारा यहां पर ना आ सके। लेकिन अब जब उनकी फौजें आई और इस वक्त टर्की और जो कतर है उसके इत्तेहाद ने पूरे के पूरे मंजरनामे को बदल कर रख दिया। कतर एक छोटा सा मुल्क है, आप सोच रहे होंगे कतर क्या कर सकता है, मतलब, लेकिन कतर दुनिया की अमीर तरीन ममालिक में से एक है और उसकी जानिब से फलस्तीन की आजादी के मुआहदे को लेकर जो खबरें सामने आई उसने पूरे के पूरे सिनेरियो को बदल के रख दिया है। और ये जो एफर्ट्स हैं, बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि साइलेंटली जो नेतन्याहू है, जो इनकी ऑपोजिशन लीडर है इसराइल का, वो ये कह रहे हैं कि ये साइलेंटली उन्होंने एक ऐसा दुश्मन हमारे सामने खड़ा कर दिया है कि वो गोली चलाए बगैर वो काम कर रहे हैं जो कि जंगों के दौरान एक ताकत के जोर पे किया जाता है। ये क्या मामला, ये आपके सामने रखना। फिर इसराइल जो है वहां पर एक यूं कह लें कि जो उनकी प्लानिंग थी वहां पर अपना पूरे के पूरे फलस्तीन के ऊपर अपना तसल्लुत जमाने की, वो खाक होती हुई नजर आ रही है और यहां नेतन्याहू जो है वो भरपूर तरीके से सीख पा भी है। लेकिन इसके साथ साथ जो अमेरिका है वो खामोशी के साथ जो टर्की और जो कतर है उसको अपने साथ भी एंगेज रखना चाहता है, जिसकी वजह से इजराइल को भरपूर गम गुस्सा जो है वो भी है। और ये जिसके बाद उनके अंदर एक अजीब हिजानी कैफियत पैदा किए हुए कि ये आखिर मामला क्या है कि जो हम टर्की को यहां पर दाखिल होने की इजाजत नहीं दे सकते, अमेरिका उनको दाखिल होने की बात कर रहा है। जो कतर है, कतर के ऊपर वो इल्जाम लगाते हैं कि वो हमास को सपोर्ट करता है, इस वजह से उसके खिलाफ भी वो भरपूर तरीके से आलमी सतह के ऊपर एक प्रोपेगेंडा भी कर रहे थे। लेकिन अब वो उसको भी अंदर लाने की बात कर रहे हैं। ये क्या मामला, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आप कि इस चैनल को सपोर्ट की जरूरत है। पहले जिस तरह से चैनल्स बैन हो चुके हैं, 2 चैनल्स बैन हो चुके हैं और अब ये तीसरा चैनल है, इसकी भी रीच बहुत कम हो चुकी है, लोगों तक वीडियोस नहीं पहुंच पा रही। तो मेरी गुजारिश आपसे ये है कि आपने वीडियो को लाइक करना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है और कमेंट सेक्शन में जाके अपना फीडबैक जो है वो मस्त दीजिए। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जिस तरह से मैंने आगाज के अंदर आपको बताया कि टर्की जो है वो जब उसकी सल्तनत उस्मानिया के दौरान वहां पर भरपूर तरीके से उसने वो उसकी एक अरूज था, उसकी हुकूमत थी, उसकी सल्तनत थी, फलस्तीन और गाजा जो है वो उसके कंट्रोल में आता था। फिर जो आज से 106 साल पहले उस बालफोर डिक्लेरेशन हुआ और इसकी हुकूमत जो है वो खत्म कर दी गई, सल्तनत उस्मानिया टूट गई और फिर जो बरतानिया है वो वहां पर आकर बैठ गया और उसने जिस तरह से हर मुमकिन कोशिश की कि टर्किया को यहां पर नहीं आने दिया जाए, उसी तरह से हुआ। और फिर जो इसराइल को शेप अप किया गया, उसको एक कंट्री डिक्लेयर किया गया, जिसके बाद हमने देखा कि वहां पर जो मंजरनामा है वो बहुत तेजी के साथ बदला और उन्होंने भी वही कोशिशें की। अब जबकि फलस्तीन और इसराइल के दरमियान एक कशीदगी चल रही है और तकरीबन यहां पर कह लें कि 2 साल होने को हैं और इन 2 सालों के दौरान जो कोशिशें हुई, जो हालात बने, जो मंजरनामा बना,
ہاں وہ پوری دنیا نے دیکھا. اب جو ٹرکی ہے اور جو قطر ہے وہ کیونکہ ان کے درمیان گزشتہ روز 2 دن پہلے کی بات ہے جو طیب اردوان اور قطر کے درمیان معاہدہ ہوا اور اس نے پورے کے پورے سیناریو کو ہلا کے رکھ دیا ہے. کیونکہ ایک طرف تو فلسطین کی آزادی کے حوالے سے ترکیہ کے اوپر الزامات ہیں کہ یہ خاموش تماشائی بنا رہا, اس نے کسی قسم کی کوئی ایفرٹس نہیں کی, وہ باقاعدہ میدان کارزار کے اندر جاتے ہوئے کوئی اس نے ان کو سپورٹ نہیں دیا. اسی طرح سے اور بھی جو دیگر مسلم ممالک ہیں ان کے اوپر بھی یہ جو ہے وہ الزام رہا کہ وہ اپنی ایفرٹس اس طرح سے دکھاتے نہیں دیے یہاں پر جو جس طرح سے ان کو دکھائی دینی چاہیے تھی. لیکن یہاں پر اب خبر سامنے آ رہی ہے کہ جو ٹرکی ہے, ٹرکی کی جانب سے سائلنٹلی جو گیم کی گئی اور اپنی فوجیں وہاں پر داخل کی جا رہی ہیں, کیونکہ 106 سال کے بعد وہاں پر فوجیں داخل ہونا یہ بہت بڑی بات ہے. اور اس کو لے کر خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ اس وقت دا کریڈل نے خبر دی کہ نیتن یاہو سگنلز اپوزیشن ٹو ٹرکش سیکیورٹی رول ان غزہ. مطلب غزہ کے اندر جو ٹرکش سیکیورٹی جو رول ہے اس کا اپوزیشن کی جانب سے جو سگنل دیا گیا وہ جو سگنل جو ہوا وہ اس کو اپوز کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اسرائیلی پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو ٹوڈے ہنٹڈ ایٹ ہز اپوزیشن ٹو انکلوڈنگ ٹرکش سیکیورٹی فورسز ان غزہ, کہ وہ جو ٹرکش سیکیورٹی فورسز ہیں غزہ کے اندر وہ شامل ہونے کے حوالے سے وہ ان کو قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے, وہ ان کو داخل نہیں ہونے دے گا. یہاں پر when asked about the possibility of deploying Turkish forces, Netanyahu remarked. اب جب اس سے پوچھا گیا کیونکہ ٹرکش فوجیں وہاں پر آ رہی ہیں غزہ کے اندر وہاں پر داخل ہوں گی, اور کیونکہ پہلے جس طرح سے ان کو پوری تاریخ ان کے سامنے کہ 600 سال تک یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے یہاں پر اپنا تسلط جمائے رکھا, تو اگر یہ دوبارہ داخل ہوتے ہیں بے شک وہ امداد کی بات کریں, کیونکہ جو معاہدہ ہوا ہے وہ ٹرکی اور قطر کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے وہ معاہدہ بڑا زبردست ہے. انہوں نے غزہ کو فلسطین کو دوبارہ تعمیر کرنے کے حوالے سے پوری کی پوری پلاننگ جو ہے وہ دی ہے, اور انہوں نے کہا کہ وہ دونوں ممالک مل کر اس کو تعمیر کریں گے. لیکن ابھی ٹرکی اینڈ قطر کیش ان ایز اسرائیل لیفٹ ٹو ہولڈ دا لائن. انہوں نے باقاعدہ طور پر اس وقت while Israel awaits the release of 13 deceased hostages, Turkey and Qatar are already enjoying enhanced US military cooperation, a stake in the future political settlement and efforts to embed Hamas within Gaza's governing structures. Israel Hayom reporting. اب یہاں پر جو چیزیں سامنے آئیں ابھی جو کیونکہ جو نیتن یاہو ہے اس کو اعتراض ہے کہ وہ ان کو اندر نہیں آنے دے گا, تو یہاں پر جو امریکہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ آئیں گے, کیونکہ اگر یہ نہیں آتے تو اس کا نقصان الٹیمیٹلی کس کو ہوگا؟ وہ پیس پلان کو ہوگا جو کہ امریکہ کی جانب سے دیا گیا ہے. اور امریکہ کہتا ہے کہ اگر یہ پلان جو ہے وہ ناکام ہوتا ہے تو پھر ہم کتنی بار تمہیں بچانے کے لیے آئیں گے, ہماری کتنا ہم اس طرح سے. اب کیونکہ جے ڈی وینس جو ہے اس کی نیتن یاہو کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی, انہوں نے کہا کہ ابھی حالات جس تیزی کے ساتھ بدل رہے ہیں وہ ہم پوری دنیا کی مخالفت تمہاری وجہ سے لے چکے ہیں, اور ابھی حالات بہت بدل چکے ہیں, اور جو منظرنامہ اتنا تیزی کے ساتھ بدل رہا ہے کہ اب دوبارہ سے اگر جنگ ہوتی ہے تو اس میں بچنا وہ محال ہو جائے گا. تو اس وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ بدل رہی ہیں, اور جو قطر اور جو ٹرکی ہے اس کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے اس نے یوں کہہ لیں کہ ان کی فوجیں بھی داخل ہوں گی وہاں پر, وہ غزہ کی تعمیر نو میں وہاں پر مکمل طور پر بھرپور طریقے سے اپنا کردار جو ہے وہ ادا کریں گی. تو جو ٹرمپ ہے, جو امریکن گورنمنٹ ہے, وہ اس بات کو سپورٹ کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ابھی جو یروشلم پوسٹ اس کی جانب سے رپورٹ کیا گیا اس نے بتایا کہ ٹرکیز ایردوغان seeks to purchase 40 fighter jets from قطر, مطلب 40 جو فائٹر جیٹس ہیں وہ قطر سے جو ہے وہ بھی لے رہا ہے. ابھی کیونکہ ویسے بھی F-35 جو فائٹر جیٹس ہیں امریکہ سے ٹرکی کو مل رہے ہیں, تو یہاں پر جو اسرائیلی سربراہ ہے وزیر اعظم نیتن یاہو وہ کہتا ہے کہ ٹرکی جو ہے وہ جتنے بھی فائٹر جیٹس ہیں وہ ادھر سے خریدتا ہے اور آگے ٹرکی کو دے دیتا ہے. قطر کے حوالے سے اس نے اپنے انسیکیورٹی کا اظہار بھی کیا, اس نے کہا کہ یہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن یہاں پر ابھی ساتھ ہی ساتھ جو اسرائیلی اخبار ہے اس کی جانب سے رپورٹ کیا گیا, اس نے کہا کہ اس وقت without a single shot اردوغان formulates the deadly alternative to war with Israel. مطلب جو اس وقت بغیر کسی شاٹ کے, بغیر کسی گولی کے, بغیر کسی جنگ کے ایک جو اردوغان نے فارمولا اختیار کیا اور اس نے ایک بہت تگڑا قسم کا آلٹرنیٹیو
ہمارے خلاف جو ہے وہ تیار کر لیا ہے، اور وہ جو جنگوں کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اب یہ باقاعدہ طور پر about 10 months after the overthrow of Assad regime and the establishment of a Sunni Muslim regime in its place led by President, a new struggle is underway. شرح الحمد، حالانکہ یہ سب کو پتا ہے کہ کس طریقے سے احمد الشرح کے حوالے سے جو خدشات ہیں، جو انسیکیورٹیز ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سنی اکثریتی ملک ہے شام کے اندر، کیونکہ بشار الاسد کی حکومت جانے کے بعد 10 مہینے ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد اب ایک نیا پلان جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے، اور یہ اردگان کی وجہ سے ہوا۔ اب وہ جس طرح سے اپنی تعلیمی نظام کو اور وہ ایک القدس کے حوالے سے وہ ایک جو پورے کا پورا اسٹرکچر بلڈ کر رہے ہیں اور فوج تیار کر رہے ہیں، وہ ہمارے لیے خطرہ ہے، اور یہ خاموشی کے ساتھ یہ گیم کر رہا ہے، اور یہ اندر سے اندر فوج تیار کر رہا ہے۔ یہ اسرائیلی پرسپیکٹو جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، جو کہ ان کے اندر اس وقت سرایت کر رہا ہوں، ان کی میڈیا جو نیوز پیپرز ہیں وہ یہ رپورٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہمیں ایک اور جنگ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور یہ خطرناک جنگ ہو سکتی ہے۔ اور ویسے تو جنگیں کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی ہیں، یہ اس کا سولوشن کبھی بھی نہیں ہوتا۔ اگر یہ اس طرف جاتا ہے معاملہ تو یہ بہت خطرناک ہوگا، کیونکہ ہاں، اور اس جنگ کے بغیر شاید ہی جو الاقصی ہے، القدس ہے، وہاں پر اس کی آزادی یا اس کا تسلط جو ہے وہ پاسبل ہو سکے، کیونکہ بزور بازو، بزور طاقت ہی آپ جو ہے وہ اس طرف جا سکتے ہیں۔ یہ کچھ اہم ترین اپڈیٹس تھیں، میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔